ہم غلاموں کو اعتبار بھی ہے ان کو سارے جہان کی ہے خبر ان کو سارے جہان کی ہے خبر ہم غلاموں کو اعتبار بھی ہے اور جشن قائم ہے ان کی یادوں کا جشن قائم ہے ان کی یادوں کا ان کے آنے کا انتظار بھی ہے جشن قائم ہے ان کی یادوں کا ان کے آنے کا انتظار بھی ہے سزا جیسے ہی محکم آتا ہے جس کو دیکھو کچھ نہ کچھ لکھا کرتا ہے کوئی ماتم پہ بول رہا ہے کوئی تازیہ پہ بول رہا ہے محکم میں سب کے منہ کھل جاتے ہیں پورے سال خاموش رہتے ہیں جہاں سے ایک مطلب چند شیر بطور خاص سنا سما ہے حضرت بھائی دیکھیے گا کہ لکھتے ہیں بطور خاص نعرہ حیدری میں جانتا ہوں جو کچھ نہیں بولتا نعرہ حیدری میں ضرور بولتا ہے اسی لیے نعرہ لگایا کرتا ہوں بطور خاص سنا سما ہے کہ لکھتے ہیں لکھتے ہیں جو بھی دراصل وہ لکھتے ہیں پیغمبر کے مخالف لکھتے ہیں جو بھی ماتم سرور کے مخالف دراصل وہ لکھتے ہیں پیغمبر کے مخالف مولا علی اکبر کے حوالے سے شعر پیش کرنے جا رہا ہوں نوجوانوں کا مجموعہ بطور خاص لکھتے ہیں جو بھی ماتم سرور کے مخالف دراصل وہ لکھتے ہیں پیغمبر کے مخالف اور مقتل میں یہ لیلا کی دعاؤں کا اثر ہے بطور خاص سمجھ فرمائے کہ مقتل میں یہ عزیز بھائی مقتل میں یہ لیلا کی دعاؤں کا اثر ہے مقتل میں یہ لیلا کی دعاؤں کا اثر ہے جو آئے گا مر جائے گا اکبر کے مخالف شیر سما سنا بطور خاص کہ وہ لوگ امیہ کے گھرانے کے پلے ہیں جو آئے ہیں شبیر کے لشکر کے مخالف انتشار
سرشار ہے خاموش کس وجہ سے تیری خودفغار ہے پیدا ہوا زمانے میں پھر انتشار ہے خاموش کس وجہ سے تیری خودفغار ہے آنکھیں لگی ہے عرش پہ دل پہ قرار ہے آنکھیں لگی ہے عرش پہ دل پہ قرار ہے آنکھیں لگی ہے عرش پہ پیدا ہوا زمانے میں پھر انتشار ہے پیدا ہوا زمانے میں پھر انتشار ہے خاموش کس وجہ سے تیری خودفغار ہے آنکھیں لگی ہے عرش پہ دل پہ قرار ہے اے عسکری کے لال تیرا انتظار ہے اے عسکری کے لال تیرا انتظار ہے تو سب لوگ منتظر ہیں تیرے انتظار کے دریا میں پھینک آئے تیرے انتظار سب لوگ منتظر ہیں تیرے انتظار کے سب لوگ منتظر ہیں تیرے انتظار کے دریا میں پھینک آئے تیرے جانکار کے دریا میں پھینک آئے تیرے جانکار کے اور تجرب شیف جناب نادر میموریل صاحب کو